أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. اور یاد رکھو کہ آپس میں معاملات میں اپنی قسموں کو مکر و فریب کا ذریعہ نہ بناؤ کہ لوگوں کے پاؤں جمنے کے بعد اکھڑ جائیں، اور اس بات کی پاداش میں کہ تم نے لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکا تم کو سزا کا مزہ چکھنا پڑے اور تم کو بڑا سخت عذاب ملے. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.